I'm going to go to the hospital.
کوئی پتہ نہیں صبح صبح دروازہ کھولیا تلاشی لئی کچھ نہیں نکلیا اج پیاریاں پیاریاں گلاں وی ہو رہی ہیں سبحان اللہ اے نا ویکھیا اے کی بنیا دروازے بند نے کھڑکیاں لو کھندان بند پتہ نہیں جان والا کتھوں چلا گیا ہے سبحان اللہ غور نال ویکھیا کہ ضعیف ہو گئے پرش والا تجربے کار کر لگیا کہ مو بتیاں دی تے روشنی دی نہیں ਇਹਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਜਿਵੇਂ ਚੌਧਰੀ ਰਾਜਾ ਚਾਲੀ ਲੰਬੀ ਦੇ ਕਮਰੇ ਪੈ ਗਏ ਰਾਤ ਦੀ ਵਰਗੀ ਲੰਬੀ ਤੇ ਕਰਮ ਹੋਇਆ ਸੁਬਾ ਦਾ ਵੇਲਾ ਲੰਬੀ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕਰਿਆ ਲੰਬੀ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਕਮਰਾ ਬਰਾਨ ਲੋ ਚਲ ਕਰ ਗਿਆ ਲਾਤੀ ਖਾਵਾ ਸੀ ਲੰਬੀ ਦੇ ਕਮ ਚਾ ਸੁਜਾਰੀ ਏ ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਦਿਲੀ ਖਾਤਲ ਤਖਤਾ ਦਾਰ ਤੇ ਜਾਰੀਆ ਉਹ ਆਕਾ ਮਦੀਨਾ ਨੂੰ ਮੁਨਵਰਾ ਤੂੰ ਕਿਲਾ ਲਾ ਕੇ ਕਲਰਾ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰ ਗਿਆ ਏ ਨਾਲੇ ਯਾਰਤ ਵੀ ਕਰਾ ਗਿਆ ਏ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਹੋ ਆਏ ਥੇ گل کی اور بھی ذرا دس تھوڑی جی تاریخ کر علم دین کے کی کچھ دیو ایک ماہ ہے مدن ایک ماہ ہے مدن گورا کا بدن علمی نظر کل کی خبر وہ دکھا کے خبر سنا کے چھوڑ نور گوا میرا اور نالے کا جانے نمدین جس نے پھنڈا تیرے گال کی پڑے گا نا اکھا کھولی لے اس وقت بھی تیری زیارت کرا دیا گا دنیا میں کی پتا اسی کس نبی دی کان ورس پہ کرنے ہاں ملا دے مجتمع کان ورن تے کیڑ کے رہے بولو اس کو پتھر دن چھدے دی اگلی گل دکھو اچھی آنکھو اے جا کم سجنی کر دے میں دشمن نہیں کر دے مولانا پیڑ دا نام بڑا چل رہا ہے سبحان اللہ یاکر صاحب کے صداقت صاحب خضر حجاز صاحب ماشاءاللہ ویر کو خضر حجاز نبی پاک دا سنا خان او خضر حجاز کہ سادہ نبی تو سبحان اللہ پھر بڑا یہ یاکر والا ہو رہا ہے کہ پیڑ کیڑا ہے اچھی بولو سجر کے اندر وچ نہ اسلے میلاد سبحان اللہ تے میلاد مصطفی کان فرن تے سجر ہی کراندے نے نا میلاد سجر مناندے نے کبھی دشمنان نہیں منائے آ کو سجر ہی مناندے نے پر اج میں دعوت تے فکر دے نہ آ جاؤ اگر کوئی آ گیا تے دیکھ لو اگر نہیں آیا تے آ جاؤ جانو کی بتا اسی کس نبی دا میلاد تے منا لے صاحب قبلا دی تشریف لائے چشتی صاحب بھی آئے علامہ صاحب بھی آ گئے میں بھی حاضر ہوا بڑے بڑے ناد خان بھی آئے دیدی دیدی دی چل کے آئے احمد فاتح دی میلاد پاک اے پھلو لگے میرا اے مہجو نہیں دکھا